अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे घर में। हम पढ़ रहे थे ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन और उसमें हमने बरतानवी आइन की खसूसियात, उसके रिसोर्सेज, उसके फ़ीचर्स पढ़ लिए हैं। उसके बाद हमने बरतानवी बादशाहत को भी डिस्कस कर लिया है। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ब्रिटिश कैबिनेट के बारे में है, बरतानवी काबीना के बारे में है। क्योंकि बरतानिया में पार्लिमानी निज़ामी हुकूमत है, इसलिए वहाँ पे जो हेड ऑफ़ द स्टेट है वो मोनार्क है और जो हेड ऑफ़ द गवर्नमेंट है वो वज़ीर आज़म है। वज़ीर आज़म जो है वो ख़ुद जब मुंतखब होता है तो उसके बाद जो सबसे पहला काम वो करता है वो अपनी टीम बनाता है, और वो जो टीम के अरकान होते हैं उनको हम बरतानवी काबीना कहते हैं। तो बरतानिया में जो काबीना है वो बहुत ज़्यादा उसके पास अख्तियारात हैं, वो बहुत ज़्यादा आमिर बन चुकी है, क्योंकि वहाँ की जो रवायात हैं, वहाँ के जो हालात हैं, उन्होंने काबीना को वहाँ पे आमिर बनने में बड़ी हद तक मदद की है। तो आज हम इस बरतानवी काबीना के बारे में तफसील से पढ़ेंगे कि ये क्या है, इसके फ़राइज़ और अख्तियारात क्या क्या हैं, और ये अपने इन फ़राइज़ और अख्तियारात को कैसे अदा करती है, और क्यों कहा जाता है कि बरतानिया में काबीना जो है वो वहाँ पे आमिर बन चुकी है और वो सारे अख्तियारात की मालिक बन चुकी है। क्योंकि बरतानी काबीना जो है वहाँ पे डिसीजन मेकिंग पावर्स है, नॉट ओनली एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर बट ओवर लेजिस्लेशन। इसके पास सारे मामलात इसी के हाथ में होते हैं। आइए देखते हैं कि बरतानवी काबीना जो है वो कैसे बनी है और उसका इर्तिकाब जो है वो कैसे हुआ है। काबीना की बुनियाद जो है वो 18वीं सदी ईस्वी में हुई है, जब हुकूमत के जो कुलीदी वज़रा हैं उनके माबैन जो गैर रस्मी इजलास होते हैं वहाँ से इसकी इब्तिदा हुई थी। और इर्तिकाई मनाजिल तय करते हुए जब 19वीं सदी में वज़रा की एक मजलिस है, एक मौसर इदारे के रूप में हमारे सामने आई है, और जो शाही हुक्मरान थे उनके उनके जो इंतज़ामी इख्तियारात थे उनकी ये मालिक बन गई है। अब जो काबीना है असल में ये शुरू से ऐसे नहीं थी। पहले एक प्रेवी काउंसिल की बुनियाद पड़ी थी जो कि बादशाह को इंतज़ामी अमूर में मशवरे देती थी। ये जो प्रेवी काउंसिल है ये बाद अज़ां इसकी तंजीम होती गई और इसके इर्तिकाई अंदाज इसने अपनाया, और जिसके नतीजे में जो हमारी बरतानवी काबीना है वो वजूद में आई है। और इसके पास आहिस्ता आहिस्ता ये शुरू में बहुत कम अख्तियारात की मालिक थी। ये बात की बात है कि बहुत ज़्यादा अख्तियारात जो हैं इसके पास आ गए हैं और ये काफ़ी ज़्यादा अख्तियारात की मालिक बन गई है। उसके बाद जनाब फोर्थ ईयर काबीना आमतौर पर दोनों ईवानों में से जो वज़ीर आज़म की जमात के अरकान से लिए जाते हैं, यानी कि इसके जो अरकान हैं वो हाउस ऑफ कॉमन से ताल्लुक़ रखते हैं और हाउस ऑफ कॉमन में भी वज़ीर आज़म की पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं। लेकिन इसके अलावा दारुल उमरा से भी कुछ जो लोग हैं, कुछ जो काबीना के अरकान हैं वो लिए जा सकते हैं। वज़ीर आज़म और काबीना जो हैं उनके पास सारे इंतज़ामी इख्तियारात होते हैं। हाउस ऑफ कॉमन्स के इंतखाबात के लिए वहाँ पे 650 हल्के बनाए जाते हैं, क्योंकि जितनी भी दारुल अवाम की सीटें हैं 656 हैं, उतने ही हल्के जो हैं वो वहाँ पे बनाए जाते हैं। हर हल्के से एक शख्स जो है मुंतखब किया जाता है, जैसे कि पाकिस्तान में होता है। हल्का बंदी की बुनियाद पर इलेक्शन होता है और उसके बाद जो है जो भी पार्टी अक्सरियत हासिल करती है उसके सरबराह जो है उसको वज़ीर आज़म बनाया जाता है। 1911 और 1949 के पार्लिमानी कानून जो हैं वो इस बात का मेक श्योर करते हैं कि जो इंतखाबात हैं वो हर 5 साल बाद लाजमी हो, इसलिए हाउस ऑफ कॉमन जो है उसके इंतखाबात हर 5 साल बाद लाजमी होते हैं। वहाँ पे दो ही जमातें हैं, कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी। कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी में से एक जमात लाजमी हुकूमत में आती है और दूसरी जो है वो अपोजिशन में चली जाती है। जब जो हुकूमत में आती है वो वज़ीर आज़म जो है वो अपनी टीम मुंतखब करता है और इस तरह से काबीना का जो तश्कील है वो अमल में लाई जाती है इंतखाबात के फ़ौरन बाद। सेक्रेटरीज़ ऑफ स्टेट के अलावा काबीना में बेशुमार महकमा के वज़ीर भी शामिल होते हैं, मुख्तलिफ़ कुलीदी अहदों की ज़िम्मेदारियाँ संभालते हैं। दीगर वज़रा जिनके पास कोई मखसूस कलमदान नहीं होता है वो भी हालात के तहत तकाज़े के तहत मुख्तलिफ़ ज़िम्मेदारियाँ जो हैं वो निभाते हैं। वज़ीर आज़म के पास काबीना के अरकान को एक ओहदे से दूसरे ओहदे पर लगाने या उनको हटाने का अख्तियार भी मौजूद होता है। अब हम आते हैं काबीना की ज़िम्मेदारियों की तरफ। काबीना जो है उसके पास बेशुमार ज़िम्मेदारियाँ वो अदा करती है। वो कौन कौन सी ज़िम्मेदारियाँ हैं हम उनको मुख्तसरन उनका जायज़ा लेंगे कि ये कौन कौन सी ज़िम्मेदारियाँ अदा करती है। सबसे पहले जिसका एक अहम फ़र्ज़ है वो कानून साज़ी का है। हालांकि कानून साज़ी पार्लियामेंट का काम है, वहाँ पे दारुल अवाम और दारुल उमरा जो हैं वो ये काम अंजाम देते हैं, लेकिन जो काबीना है वो भी कह सकते हैं कि उसके पास भी बेपनाह अख्तियारात हैं। कैसे बेपनाह अख्तियारात हैं? ज़ाहिर है
پارلیمنٹ میں 2 ہی جماعتیں ہیں، جو جماعت حکومت میں ہے اسی کا سربراہ وزیر اعظم ہے اور اسی کی کابینہ ہے، تو کابینہ جو قانون چاہے وہ منظور کروا سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ کابینہ کی جو پارٹی ہے وہی اکثریت میں بیٹھی ہے اور جو قانون کابینہ نہ چاہے وہ کبھی بھی منظور نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ اکثریتی پارٹی کے قانون منظور، اکثریتی پارٹی جو ہو اور اس کا قانون منظور ہو جائے یہ تو کامن بات ہے، لیکن اگر اپوزیشن کا کوئی قانون منظور ہو جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حکومت کو وہاں پہ اعتماد کا ووٹ حاصل نہیں رہا ہے، تو پھر حکومت کو مستعفی ہونا پڑتا ہے۔ اس کے بعد انتظامی فرائض ہیں، کابینہ کے پاس انتظامی فرائض بے شمار ہیں۔ ظاہر ہے وزیر اعظم انتظامیہ کا ہیڈ ہے، تو اس لحاظ سے انتظامی فرائض جو ہیں وہ سارے کے سارے کابینہ کے پاس ہیں۔ اس کو جو ہے جتنے بھی قانون پارلیمنٹ بناتی ہے ان سب کو نافذ کرنے کی ذمہ داری انتظامیہ کی، انتظامی فرائض جو ہیں وہ کابینہ کے پاس ہیں۔ کابینہ کیا کرتی ہے کہ وزیر اعظم جب اپنی ٹیم بناتا ہے تو ان کو ایک شعبہ جو ہے وہ اسائن کر دیتا ہے۔ ہر وزیر اپنے محکمے کی کارکردگی کے لیے ذمہ دار ہوتا ہے، وہ اپنی ٹیم بناتا ہے ہر وزیر، اور کوئی بھی وزیر اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ غلطی جو ہے اس کے محکمے میں کسی فرد کی ہے، بلکہ وزیر خود اس کو اس غلطی کا خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑتا ہے۔ اور انتظامی لحاظ سے وہ ہر سیاہ و سفید کی مالک ہوتی ہے، اس کے پاس سارے اختیارات ہوتے ہیں۔ کابینہ جو ہے وہ اجتماعی طور پر بھی اور انفرادی طور پر بھی ہر چیز کے لیے، ہر فرض کے لیے جواب دہ ہوتی ہے۔ اس کے بعد کابینہ معاشی طور پر بھی، مالیاتی امور پر بھی حاوی رہتی ہے، کیونکہ وزیر خزانہ جو ہے وہ کابینہ کا ایک اہم وزیر ہوتا ہے، وہی بجٹ تیار کرتا ہے۔ بجٹ کیا ہوتا ہے؟ بجٹ کسی بھی ملک کے آمدنی اور اخراجات کا ایک تخمینہ ہوتا ہے، تو وزیر خزانہ جو ہے وہ مختلف شعبوں سے ان کی آمدنی اور اخراجات کی تفصیلات طلب کر لیتا ہے اور اس کے بعد ان کو اس کے مطابق اس کے حساب سے بجٹ بناتا ہے۔ بجٹ کو پھر دارالعوام میں پیش کیا جاتا ہے۔ وہاں پہ روایت ہے کہ مالیاتی بجٹ پہلے ہمیشہ دارالعوام میں پیش کیا جائے گا اور وہاں سے پاس ہونے کے بعد دارالعمرہ میں جائے گا، یعنی کہ دارالعمرہ کا کنٹرول جو ہے وہ بالکل نامینل سا ہے، اصل اختیارات دارالعوام کے پاس ہیں۔ اب بجٹ جب وزیر خزانہ پیش کرتا ہے تو ظاہر ہے وہ اپنی پارٹی کے حساب سے پیش کرتا ہے اور وہ ہر صورت پاس ہو جاتا ہے، کیونکہ پارلیمانی نظام میں بجٹ کی ناکامی کا اگر ناکام ہو جاتا ہے تو اس کے مطلب یہ ہوتا ہے کہ اب وزیر اعظم اور اس کی پارٹی کو اسمبلی میں اکثریت کی حمایت حاصل نہیں رہی ہے، تو پھر پوری پارٹی کو، پوری حکومت کو مستعفی ہونا پڑتا ہے۔ تو اس لیے وہاں پہ بجٹ جو ہے وہ ہمیشہ کامیابی سے ہی ہمکنار ہوتا ہے، اور اس کی ایک اور بڑی وجہ جو ہے وہ وہاں کا اسٹرکٹ پارٹی ڈسپلن ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی وزیر جو ہے وہ اپنی پارٹی ڈسپلن سے روگردانی نہیں کرتا۔ ایک دفعہ پارٹی نے جو فیصلہ کر لیا تو سارے کے سارے لوگ اس فیصلے کو منوان تسلیم کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ اگر کسی ایک پارٹی کو ایک ووٹ کی بھی اکثریت حاصل ہو تو وہ جو ووٹ کی اکثریت ہے وہ اینڈ تک برقرار رہتی ہے، وہاں پہ ہارس ٹریڈنگ ٹائپ کوئی چیز نہیں ہوتی ہے۔ اس کے بعد برطانیہ کے کابینہ کے پاس کچھ عدالتی اختیارات بھی ہیں۔ جو کابینہ میں لارڈ چانسلر جو ہے وہ دارالعمرہ کا سربراہ ہے اور وہ جو ہے وہاں کی سب سے بڑی عدالت کا ہیڈ ہے، اور وہ کابینہ میں ایک وزیر کی حیثیت رکھتا ہے، کابینہ کا ایک رکن ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے کہہ سکتے ہیں کہ کابینہ جو ہے وہ سارے کے سارے امور پر حاوی ہے۔ اس کے علاوہ اس کو مزید اور فرائض بھی ادا کرنے پڑتے ہیں جو کہ مختلف نوعیتوں کے ہو سکتے ہیں۔ ڈیلیگیٹڈ لیجسلیشن بھی اس میں سے ایک ہے، تو اسے ہم تفویض کردہ قانون سازی بھی کہہ سکتے ہیں۔ اجتماعی ذمہ داری اور وزارتی ذمہ داری کابینہ کے 2 بنیادی ضوابط ہیں۔ اجتماعی ذمہ داری کا مفہوم یہ ہے کہ کابینہ کے تمام وزراء ہر معاملے پر متفق ہو کر ان پر عمل کرتے ہیں، کسی معاملے میں ان کی ذاتی رائے ہو یا نہ ہو، وہ چاہے ایک دوسرے سے مختلف ہی کیوں نہ ہو، لیکن اگر کوئی فیصلہ کسی رکن کابینہ کے نزدیک ناقابل قبول ہو تو توقع رکھی جاتی ہے کہ وہ اختلافات ظاہر کر کے اپنی رکنیت سے استعفیٰ دے دے گا۔ لیکن ایک دفعہ جب کوئی فیصلہ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فیصلہ سب کا متفقہ فیصلہ ہے اور اب سب کو اس فیصلے کی لاج رکھنی پڑے گی اور کوئی بھی اس سے روگردانی نہیں کر سکتا، یا کوئی بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہمیں اس فیصلے سے اختلاف تھا، بلکہ وہ فیصلہ سب کا متفقہ فیصلہ شمار ہوتا ہے۔ ذمہ داری سے مراد یہ ہے کہ ہر وزیر اپنے محکمے کی کارکردگی کا ذمہ دار اور اس کے لیے پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے۔ ان وزراء کی شعبہ جاتی پالیسیوں کا حکومت کی مجموعی پالیسی سے ہمآہنگ ہونا لازم ہے۔ محکمے کی پالیسی یا انتظام کے حوالے سے کسی ناکامی کی ذمہ داری متعلقہ وزیر کو اٹھانا پڑتی ہے۔
اور وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ غلطی اس کی نہیں بلکہ اس کے محکمے کی ہے، بلکہ یہ غلطی سب کی مشترکہ غلطی جو ہے وہ شمار کی جاتی ہے، اور اس طرح سے سب اکٹھے ڈوبتے ہیں، سب اکٹھے تیرتے ہیں۔ مورلا نے یہ کہا تھا کہ یہ ممکن ہے کہ کوئی وزیر جنگ کسی وزیر دفاع کی غلطی کا خمیازہ بھگتے اور کسی خارجہ امور کے وزیر کو کسی اور وزیر کی غلطی کا خمیازہ بھگتنا پڑے۔ تو 4th ایئر یہ آپ کی کابینہ کے اختیارات و فرائض کا کویشچن تھا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا، آپ اس کو پڑھیں، یاد کریں، کہیں سے سمجھ نہ آئے تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا، اس کو سننے کے لیے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، شکریہ۔